یہ کہتے ہیں کہ عورت بعض اوقات شوہر کی وفات کے بعد عدت گزار کر سسرال میں ہی ٹھہر جاتی ہے اور کہتی ہے میرے ہی تو گھر ہے, چلے میں یہاں پر ہی اپنی زندگی گزار لیتی ہوں, تو کیا یہ شرائط درست ہے؟ دیکھیں اگر وہاں پر کوئی دیور یا جیٹھ وغیرہ ایسے نہیں ہے کہ جن سے بے پردگی کا اندیشہ ہو اور وہاں پہ عزت وغیرہ کا اس طرح مسئلہ ہو سکتا ہو, ایسا ہے تو پھر عورت کو وہاں رہنے کی اجازت نہیں ہوگی. کیونکہ اگر دیور جیٹھ ہیں, کوئی معاملہ ایسا نہ بھی ہو, دونوں پاکیزہ ذہن کے, پھر بھی لوگوں کے دلوں میں بدگمانیاں ان کے بارے میں پیدا ہوں گی کہ دیکھو جی یہ شوہر فوت ہو گیا, اسی گھر میں رہ رہی ہے حالانکہ دیور بھی ہیں جیٹھ بھی ہیں. اور مسلمان کو اور خصوصاً عورت کو ایسے افعال کرنا کہ دوسرے اس کو دیکھ کر بدگمانی کا شکار ہو جائیں قطعاً غیر مناسب ہے. لہٰذا پھر تو اس کو کوئی اور رہائش رکھنی چاہیے, یا پھر اگر ایسا ہے کہ ہیں دیور جیٹھ لیکن بالکل درمیان میں دیوار ہو گئی ہے, ایک الگ پورشن تھا جو اس کے شوہر کا تھا, اس کا انتقال ہوا, اس میں اپنے بچوں کے ساتھ رہ رہی ہے, تو پھر اس کی کوئی گنجائش نکل سکتی ہے. یا دیور جیٹھ وغیرہ بالکل بھی نہیں ہے, ساس سسر بوڑھے ہیں یا نندے ہیں خالی, تو پھر تو یہ درمیان میں بھی رہ سکتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ سسرال میں رہنا کوئی مطلقاً منع نہیں ہے, بعض صورتوں بعض کنڈیشنز میں اس کو منع کیا جائے گا, ورنہ یہ رہ سکتی ہے.